الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين والآخبة للمتقين. بزرگان محترم، عزیز نوجوان اور بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء والطارق وما ادراك ما الطارق النجم الساقط ان كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الانسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. صدق الله العظيم. حیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک سلسلہ یہاں شروع کیا ہے، درمیان میں کچھ وقفے بھی آ رہے ہیں، باہر سے جو علماء اکرام آ رہے ہیں آپ لوگوں کو ان کے سننے کا بھی موقع مل رہا، پھر ایک بار وہ سلسلہ دوبارہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. یہ چونکہ آخری پارے کی ایسی صورتیں ہیں جو تقریباً لوگوں کو یاد ہیں، اس لیے گزارش یہ ہے کہ اپنے بچوں کے ساتھ اسے توجہ سے سنیں، اور گھر میں جو ترجمہ یا تفسیر آپ کے گھر پاس موجود ہے پھر اس کو ریفر بھی کریں جا کر کہ کہنے والے نے کیا بات کہی ہے، کہیں موضوع سے ہٹ کر تو گفتگو نہیں ہوئی ہے، کہیں علماء اکرام نے جو بیان کیا ہے اس کے اندر کوئی نئی تبدیلی تو نہیں لائی ہے. تب جا کر آپ کو یقین ہو جائے گا کہ جو باتیں آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں وہ کس حد تک درست ہیں، اس میں کیا خامیاں، کمزوریاں، کوتاہیاں ہیں. بلا تکلف اتوار کے دن یا فون کر کے ہمیں بتا دیں، ہم ناراض ہونے والے خفا ہونے والوں میں سے نہیں ہیں. ہم تو چاہتے ہیں کہ جتنا کھل کر آپ تنقید یا تبصرہ کریں گے اتنی ہی ہماری اصلاح ہوگی. ہمارے تمام ساتھیوں کا یہی رویہ ہے. تو یہ سیرت کا سلسلہ جو چل رہا ہے ہم چوتھے سال میں ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اس دور میں جو واقعات تھے ان کو بیان کر رہا ہے. اسلام کا جو استقبال کفار و مشرکین مکہ نے کیا وہ کیسے، ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون واذا مروا بهم یتغامزون واذا انقلبوا الی اهلهم انقلبوا فقیہ. جیسے ہی چوتھے سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہاڑی خطبہ دیا اور دنیا والوں کو پتہ چل گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نئی تعلیمات لے کر آئے ہیں جو باپ دادا کے رواج، دین، طریقوں سے مختلف ہیں، اور انہیں اندازہ ہوا کہ ہر گھر سے کوئی نہ کوئی ایماندار ہے، کسی کا بیٹا، کسی کا باپ، کسی کا بھائی، کسی کی بیوی، کسی کا شوہر. اور جب لوگوں کو پتہ چلا کہ یہ کل تک ہمارے ساتھ بیٹھنے والے آج باپ دادا کے، آبا و اجداد کے طریقہ کار کو، عقیدے کو، دین کو، مذہب کو بدل دی، صحابی ہو گئے، ان کے الفاظ میں صحابی ہو گئے، تو پھر ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا ہے؟ جب یہ بھی پتہ چلا کہ یہ جس نئے طریقے کے عقیدے کے ماننے والے ہیں یہ ہی جنت میں جائیں گے اور دوسرے جنت میں نہیں جا سکتے، تو ان کو بڑا تعجب ہوا، یہ کیا بات ہے یار، کل تک یہ بندہ میرے ساتھ بیٹھ کر یہ اور یہ کام کرتا تھا، ہر محفل میں ہمارے ساتھ شریک رہتا تھا، اچانک یہ جنتی اور میں دوزخی ہو گیا، ایسے کیسے ہو سکتا؟ تو اس کا اظہار انہوں نے کیسے کیا، ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون. یہ مجرم لوگ، اللہ فرما رہا ہے، یہ مجرم لوگ ایمان والوں کا مذاق اڑا رہے ہیں، اپنے گھروں کو جاتے ہوئے اشارے بازی کرتے ہوئے جا رہے ہیں، آنکھیں مارے ایک دوسرے کو اور کہہ رہے ہیں کہ یہ تو بھٹکے ہوئے، ہمارے خداؤں کی، معبودوں کی ان پر مار پڑی. یہ تو صحابہ اکرام کے ساتھ ہو رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی گھر سے باہر نکلتے ہیں انیل یمین و انیل شمالی دین لوگوں کے گروپ آ کر کھڑے رہ جاتے ہیں، گھیر لیتے ہیں آپ کو. وَإِنَّ الَّذِينَ لَيُزْلِقُونَكُ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے گھور گھور کر حسینی نظروں سے دیکھتے ہیں کہ کوئی کمزور اعصاب کا انسان ہو تو اس کے قدم اکھڑ جائے، بھاگ جائے. ارے یار، اتنے بستی والے مجھے نفرت کی نظروں سے دیکھ رہے ہیں، چھوڑو یہ کام کا، چھوڑو گھر چلے. اب اس کے بعد میں نئی نئی چالیں ہو رہی ہیں. یہ سورہ جو دیا گیا ہے اس کے اندر ایک آخری آیت آئی ہے
جس میں اللہ تعالیٰ فرمائے گا انہم یقیدون قیدا و اکید قیدا فمہل الکافرین امہلہم رویدا. اصل یہ سورہ لینے کی بنیادی وجہ آخری آیت میں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوگ کچھ چالیں چل رہے ہیں, ہم بھی ایک چال چل رہے ہیں, ان کی چالوں سے کہیں آپ ناراض ہو کر خفا ہو کر ان کے لیے بدعا نہ کر. فمہلہم خلیلا, تھوڑی سی مہلت دے دے. اب وہ چال کیا ہے یہ دیکھنا. اس میں تو آیا تھا اللہ تعالیٰ نے کچھ قسمیں کھائی, تاریخ کی قسم کھائی, آسمان اور تاریخ کی قسم کھائی, اس سے کہ وہ دور کے لوگ اور آج بھی چاند تارے سورج ہر چیز کی پرستش پوجا ہوتی ہے. کچھ خاص تارے نکلتے تھے ان کی, یہ بڑا چمکدار تارہ ہے جو الگ صبح نظر آتا ہے, الگ صبح اٹھنے کی ہم کو عادت نہیں. وما ادراک ما الساقب, تم کیا جانتے ہو کیا النجم الساقب, بہت ہی روشن ستارہ ہے. اپنی ایک مخلوق کے اللہ نے ذکر کھائیے کہ میرے حکم سے نکلتا ہے, اس میں اتنا بل بوتا نہیں ہے کہ تم خدا مان لو اور 24 گھنٹے تمہاری نظروں کے سامنے رہے بغیر یہ خیال کرے کہ یہ دن ہے یا رات. وہ میرے حکم کا تابع ہے, وقت مقررہ پر نکلے گا نظر آئے گا, وقت مقررہ پر اپنی جگہ ہوگا, تم کو نظر نہیں آئے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں سارے ستارے گھومتے رہتے ہیں؟ وہ اپنے مدار میں گھوم رہے ہیں, لیکن ہم جو دیکھ رہے ہیں وہ اپنی جگہ پر ہیں. چاند کو دن رات دیکھتے رہتے ہیں, رات میں جب بھی دیکھتے ہیں کبھی کم ہو گیا کبھی آدھا ہو گیا کبھی مکمل ہو گیا پھر گھٹ رہا ہے. کیا چاند بھی گھٹتا بڑھتا ہے؟ صرف روشنی جو نظر آ رہی ہے اس کی وجہ سے وہ حصہ ہمیں نظر آ رہا ہے, ورنہ چاند اپنی جگہ پر مکمل خاموش ہے. تو جو چیز نظر نہ آئے اس کے بارے میں یہ کہہ دینا کہ وہ ہے ہی نہیں. اور بہت سیارے ستارے ایسے موجود ہیں دنیا میں جس تک انسانی نظریں نہیں جا سکتی. چند ستارے سیاروں کو دیکھنے کے لیے خوردبین دوربین چاہیے آپ کو, وہ دوربین بھی کافی نہیں ہے, تھوڑا سا کور کرے گی, اس سے ذرا اور پاورفل چاہیے. سب سے بڑی پاورفل جو دنیا میں ہے وہ امریکہ کے اندر ہے, ہبل تقریباً 200 انچ کی ہے. اس سے پوری کائنات کا 24 گھنٹے جائزہ دیا جاتا ہے کہ کائنات میں کیسے اضافہ ہو رہا. دین آیا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کے لیے, قرآن آیا تھا ان کی امتیوں کے لیے. اس قرآن سے چمٹے رہو دنیا کے امام بنا دوں گا, یہ میرے الفاظ نہیں رسول اللہ کے الفاظ. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ یرفع بهذه الكتاب اقوما ویضع به الآخرین, اس کتاب کو تھام لو دنیا کے امام بن جاؤ, چھوڑ دو گے تو پھر ذلیل کر دوں گا. اب دیکھیں میں اور آپ یہاں کما رہے ہیں اور اپنی اپنی نوکریاں چل رہی ہیں, کھانا اچھا پہننا اچھا, ہم سمجھ میں مست ہیں, کوئی بے عزتی نہیں. کبھی کبھار اسپانسر کی مینیجر کی ڈانٹ پڑے تو یہ تو چلتے رہتا ہے, اچھی بریانی میں بھی کبھی کبھی کنکر آ جاتے ہیں, یہ تو چلتے رہتا ہے, نو پرابلم. اس لیے کہ میں اپنی ذات کے بارے میں سوچ رہا ہوں, آپ اپنی ذات کے بارے میں سوچ رہے ہیں, ہم امت کے بارے میں نہیں سوچ رہے. مجموعی طور پر 56 مسلمان ملکوں کا دنیا میں کیا وزن ہے؟ مکھی کے پر کے برابر وزن نہیں. اور علامہ اقبال فرمانے تھے ایسی حالت میں تم مومن نہیں ہو, تم مومن عالم ہو فقط مومن جانباز کی میراث, مومن نہیں جو صاحب لولاک نہیں ہے. اگر اس دنیا کے اختیارات اس کے ہاتھ میں نہیں ہے تو وہ مومن ہے, اس لیے کہ اس دنیا پر اللہ کا نظام اسے جاری و ساری کرنا ہے. اللہ نے حکم دیا سود نہیں ہوگا, حرام ہوگا, اگر سود لوگے تو فاذنوا بحرب من اللہ ورسول, شراب حرام ہے پینے والے کو 40 کوڑے, بدکاری ہے اگر پکڑے جائیں اور گواہ موجود ہو رجم کر دو. کہاں کہاں ہے تمام کی, کسی ملک میں ایسی پابندیاں 100% تو نظر نہیں آ رہی, جزوی طور پر بعد بعد علاقوں میں آپ کو کچھ چیزیں نظر آئیں گی, بلکہ ان علاقوں میں بھی اگر آپ غور کریں تجزیہ کریں انالائز کریں تو پتا چلے گا کہ وہاں پر بھی جب یورپین اقوام آتی ہیں ان کو وہ فیسلٹی دی جاتی, یہاں پینا منع ہے لیکن کونے میں جا کے چھپ کے پی لو. تو سوال یہ ہے کہ وہ حرام شہر آئی کیسا اس علاقے میں داخل کرتی ہوئی,
جبکہ سارے ذمہ دار کلمہ پڑھنے والے ہیں، سارا نظام چلانے والے کلمہ پڑھنے والے، سارے اس علاقے میں رہنے والے کلمہ پڑھنے والے. تو ہم نے کمپرومائز کر لیا. اللہ کمپرومائز کے پسند دین کو پسند نہیں کرتا. بار بار یہ آتے ہیں آپ کو سننے میں ملے گی، تم انہوں نے بواز کتاب و تخرون بواز ون تم تفلون کتاب افلا تاخلون. کتاب کے ایک حصے کو مانتے ہو، نماز پڑھو، بڑے پابندی سے نماز کے لیے آدمی، روزے رکھو روزے رکھ رہے، حج کو پیسہ آیا حج پہ چلے جا رہے ہیں، عمرہ پہ چلے جا رہے ہیں، زکات دے رہے ہیں. بس یہ میرا حق ہے، زمین کا نظام میرے حق سے نہیں چلے گا. میرا حق ادا کرنے کے دوران اگر تم نے اپنے آپ کو ذہنی طور پر جسمانی طور پر تیار کیا، تب میرے دین کو تم نافذ کرو، تب میرے دین کو تم نافذ کرو. یہ عبادتیں اپنے آپ کو مضبوط بنانے کے لیے ہیں. نماز وقت کی پابندی کے ساتھ ہے. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. ہم جب دل میں آ رہے ہیں، ایک وقت ہم نے اپنے لیے سیٹ کر کے نہیں رکھا کہ مجھے پہلی ازا کے ساتھ ہی تیاری کرنی ہے. ہم نے تیاری نہیں، پانچ وقت کی اذان کے لیے میرے کان متوجہ رہے ہیں ادھر کہ دنیا بھی کام چل رہے ہیں، کاروبار چل رہے ہیں، کب اللہ کی طرف سے منادی مجھے بلاتا ہے، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، اور میں لبکوں ادھر. بلکہ کام کے دوران، ارے یار برا نہیں ماننا میری بات کا، کتنوں بڑے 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 عہدوں پر فائز ہیں جن میں خدا نخواست اختیارت، ارے یار کیا غلط وقت ازا ہو گئی، آتا نہیں، آتا منہ سے اظہار نہیں ہو رہا، زبان سے الفاظ ادا نہیں ہو رہے، دل کی کیفیت کیا ہے؟ اللہ تو دلوں کے حال جاننے والا ہے. اس لیے کہ ہم کو اس چیز، اس وقت اس چیز میں اہمیت نظر آ گئی، وہ امپورٹنٹ نظر آ گئی، اگر یہ پروجیکٹ ہو گیا تو یہ اتنا فائدہ ہو جائے گا، یہ کام اگر میں یہ اسائنمنٹ میں نے پورا کر لیا تو مجھے ایسی ترقی ہو سکتی. ہم چھوٹی چھوٹی دنیاوی لذات کے اور خواہشوں تمناؤں کے لیے ایک بڑے کام کو بھول کے بیٹھے ہیں. بلکہ گزشتہ 200 سال میں ہمارے آبا و اجداد نے، میں یہاں پہ پورے جنکے کی چوٹ پر آپ سے پوچھ رہا ہوں، سوال کر رہا ہوں، کس کس کے والدین نے بتایا کہ اس کا دین کی خدمت کرنی ہے؟ اتنا محدود ذہن تھا ہمارے آبا و اجداد کا، دین کا کام کرنا کسی کو نمازی بنا دیا، بڑی داڑھی چھوڑ دی، کسی کو دین کا کام کرنا تھا حافظ بنا دیا، مدرسے کو بھیج دیا، بس 1 کروڑ حافظوں کو لے کر آ کر کھڑا کر کے پورے قرآن مجید کی تلاوت کرائی ہے، ایک کافر مسلمان نہیں ہوگا. دنیا کے 150 کروڑ مل کر روزانہ مسواک کریں، ایک کافر مسلمان نہیں ہوگا. سارے نماز کے پابند ہو جائیں، روزہ رکھیں، حج کریں، سارے 150 کروڑ حج کر کے آ جائیں، عمرے کر کے آ جائیں، زکات دینے والے بن جائیں، ایک کافر مسلمان نہیں ہوگا. یہ ہماری عبادتیں اللہ کے لیے، یہ بندے اور اللہ کا تعلق. اللہ تو ہمارے دنیاوی معاملات کو دیکھا، ہمارا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا، پڑوسی کے ساتھ تعلقات، گھریلو تعلقات، معاملات رشتہ داروں سے، فلا رحمی، یہ تمام چیزیں ہیں. تو پورا دن ہم نے کہاں سیکھا؟ کچھ سیکھا کچھ، جو پسند آیا جہاں تعلق رکھنا تھا وہاں رکھا، جہاں نہیں رکھنا تھا. اس زمن میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، انسان اپنے آپ کو دیکھے، سائنس سکھائی جا رہی ہے، یہ ہے گائناکولوجی. فلینظر الانسان مما خلق، انسان کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے؟ پہلا انسان تو اللہ نے تخلیق کیا، مٹی لی، گارا، اس سے پانی ڈالا، گارا بن گیا، اب اس کا ایک پتلا بنا دیا اور اپنے ہاتھوں سے بنایا. دیگر مخلوق کو تو اللہ نے فرمایا کن، چاند بن جا، بن گیا، سورج بن گیا، سیارے ستارے بن گئے، آسمان سے فرمایا کن، بن گئے، زمین بج گئی، زمین کے اندر قوتیں آ گئیں. اب زمین کی قوتوں کا ہم کو اندازہ ہی نہیں ہے. زمین کے بارے میں اللہ قرآن میں فرما رہا ہے، احیاؤں و امواتا الم نجعل الارض کفاتا، کیا ہم نے زمین کو تمہارے لیے یکساں نہیں بنایا؟ احیاؤں و امواتا، مرنے والوں کے لیے، زندوں کے لیے، جب تک زندہ ہو بڑے مزے سے گھومتے پھرتے رہو اور یہیں سے رزق بھی حاصل کرو، اور جب مر جاؤ تو اس کے پیٹ میں چلے جاؤ، کوئی خرچہ نہیں ہے، دفن کرنے کا کوئی خرچہ نہیں ہے، 2-3 آدمیوں کو محنت کرنا پڑتا، کدال لیے، گڑا کھودے، اس میں ڈال دیے،
अब ये नखरे हमने कर लिए हैं, सिले होनी चाहिए, कटी हुई होनी चाहिए, वो अब्बा के लिए खबर ऐसी होनी चाहिए, अब तो खबरों की भी कीमत हो गई, फला इलाका कब्रिस्तान में दफन करेंगे तो इतनी कीमत देनी पड़ेगी, अब तो मुसलमान मुल्कों में इल्ला माशाल्लाह फ्री कब्रिस्तान अवेलेबल नहीं है भाई, वहां भी कीमत देकर दफन करना पड़ेगा। ये जमीन अल्लाह ने बनाई उस जमीन की मिट्टी से और उसके अतराफ में जो हवा पानी है उससे अल्लाह ताला ने एक इंसान का जिस्म तैयार किया, फिर उसमें नफख्तु फीही मिन रूही, मैंने अपना हुक्म उसमें डाला, अपनी रूह उसमें डाली, जीता जागता वो मिट्टी का पुतला जीता जागता इंसान बन गया, बस वो एक ही इंसान बना, उसी से अल्लाह ने उसका जोड़ा बना दिया हजरत हव्वा। लेकिन तीसरा इंसान दुनिया में कैसे आया, मिन माइन दाफिख, उछलता हुआ पानी, गंदा पानी, यखरुजु मिन बैनी सुल्बि वत्तराय, नहीं मालूम था किसी को। रसूल अल्लाह जब की रिसालत शुरू हुई पूरी दुनिया में दो बड़ी सुपर पावर थी ईरान और रोम, लेकिन वहां के पढ़े लिखे लोगों को, समझदार लोगों को, तहजीबी आपका सिविलाइज लोगों को पता नहीं था कि औरत और मर्द के मिलने से इंसान बच्चा पैदा होता है, ये मालूम है। औरत के जिस्म से मर्द के जिस्म से पानी निकलता ये मालूम है, कहां से निकलता जिस्म के किस हिस्से में बनता ये मालूम नहीं था, अल्लाह बता रहा कुरान में रसूल अल्लाह के जरिए कि इंसान की तखलीक कहां से, किन किन मादों से, और वो मादे इंसान के जिस्म में कहां कहां बनते हैं। बड़े से बड़े डॉक्टर से भी जाके पूछिए इन मर्द की रीढ़ की हड्डी में जो पानी बनता है उसके खान उसको और ज्यादा ताकतवर बनाने के लिए क्या गजा इस्तेमाल करें, डॉक्टर के पास नहीं मिलेगी, हमारे पुराने हकीमों के पास शायद खुद मिल जाए, डॉक्टरों के पास वो तमाम चीजें नहीं। इसलिए कि ये अतिबा जो गुजरे हैं हिफ जानने वाले उनके आबा औलाद कम अज कम कुरान से वाकिफ थे एक जमाने में, उन्हीं की तालीमात का चरबा चला आ रहा है, उन्होंने भी उसमें से बस बड़ी बड़ी मुखवी गजा बनाना दवाएं बनाना सीख लिया, बेचना शुरू किया, आमदनी हो गई, असली तिब को तो भूल गए वो, अब वो मशहूर इसलिए हकीम मशहूर किसलिए होगा, ओ शादी के बाद पहले अगर कोई नौजवान में कमजोरी है वो औली हकीम साहब से मिला दो, जुमला बोलते नहीं बोलते, वरना अगर वो हकीम वो उस जमाने में उसको हकीम को कहते थे जो इल्म पर किसी हद तक अबूर रखता, हर इल्म पर तब कहीं जाकर उस मकाम पर पहुंच, अल्लाह फरमा रहा है यखरुजु मिन बैनी सुल्बि वत्तराब इन्नहु अला रजिही लक़ादिर, जब एक औरत और मर्द मिलते हैं वो एक गंदे पानी से हम इंसान की तखलीक उसकी माँ के पेट में तीन पर्दों के अंदर करते हैं, वो कौन सी फैक्ट्री है जिसमें कोई आदमी काम नहीं करता, कोई मखलूक काम नहीं, कोई मशीन काम नहीं करती, लेकिन वहां पर प्रोडक्शन चल रहा है, जैसी हमल खरार पाया वहां पर अब उसका कंस्ट्रक्शन शुरू होगा, डेवलपमेंट शुरू होगा, वो गंदा पानी खून की बूंद बन रहा है, गोश्त का लोथड़ा बन रहा है, उस लोथड़े में इतने से लोथड़े में सर कहाँ होगा, हाथ कहाँ होंगे, जिस्म का दल कितना होगा, पैर कहाँ पर होंगे, पूरे जिस्म का नक्शा डायग्राम कैसा होगा, वो अल्लाह ताला दे रहा है, कौन खड़े रहकर वहां पर तमाम ऑब्जर्व कर रहा है, अरे भाई इधर नहीं नहीं इधर मिट्टी कम करो, इधर एकदम सामने दीवार हुई उभरी हुई नजर आ रही, वहां पे भी कोई है बोलने वाला, माँ के पेट में कौन है वहां पर बोलना है, वो जो शौहर बने हुए हैं उसके उस खातून के जिनके औलाद होने वाली है उनको पता है अंदर क्या हो रहा है, कुछ भी नहीं, किसी को पता नहीं, जिसके पेट में हो रहा है उसे पता नहीं हो रहा दुनिया में क्या हो रहा है, अंदर उसके पेट के अंदर क्या हो रहा है, क्या मखलूक दुनिया में वजूद में आने वाली है, लड़का है कि लड़की, आज जरा दुनिया में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई तालीमात कुरान मजीद की ज्योतियों का तुफैल है, साइंस ने सिर्फ इतनी तरक्की की है एक स्कैन के जरिए मालूम कर सके कि मेल है या फीमेल है, दैट्स ऑल, क्या उम्र लेकर आएगा, क्या नसीब लेकर आएगा, किस वक्त तक जिंदा रहेगा, जिस्म की हैयत और माहियत क्या होगी, कोई नहीं बता, कोई नहीं बता। तो वो जो माँ के पेट में एक इंसान की तखलीक कर रहा है वो इंसान को दुनिया में ला रहा है बच्चे की शक्ल में, वो बच्चा जवान हो रहा बूढ़ा हो रहा मर रहा है, इन्नहु अला रजिही लक़ादिर, वही खुदा इस बात पर कादिर है कि तुमको दोबारा जिंदा करे, दलील
اسلام دلائل سے گفتگو کرتا ہے. میں بول دیا آپ مان لو, ابا بول دیے, حضرت بول دیے, پیر صاحب بول دیے, مان لو. اسلام ایسا نہیں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بس بس کہہ رہے ہیں مکے کے بڑی عالیشان شخصیت ہے, ملک التجار ہیں, شاندار تجارت کرتے ہیں, بے تحاشا مال کمایا ہے, امانت دار ہیں, سچے ہیں, اس کے باوجود یہ نہیں کہا کہ میرا نبی کہہ رہا ہے سب ایمان لاؤ. نہیں لائے. گھر کے لوگوں میں لوگ ایمان نہیں لائے. ابو لہب آخری وقت تک ایمان نہیں لائے, مر گیا, جہنم میں جائے گا. ابو طالب ایمان نہیں لائے, 6 سال گزر گئے حضرت حمزہ کو ایمان لانے میں, 20-21 سال گزر گئے حضرت عباس کو ایمان لانے میں, ایمان نہیں لائے. اور ایمان لانے والے تھے پہلے دن رات میں وہی اتری صبح میں آ کر, میں نے سنا طبیعت خراب ہے, ہاں میرے ساتھ رات کے معاملہ ہوا, کیا خیال ہے؟ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, ہاتھ بڑھائیے. یہ ہے صدیق اکبر, جن کے دل کھلتے ہیں, ذہن کھلے ہوئے رہتے ہیں, وہ حق کو پہچان دیتے ہیں. اب جن کے دلوں پر گرد و غبار تاری ہو, پھر تو بڑا مسئلہ ہے ان کے ساتھ. اللہ فرما رہا ہے اور پھر یوم تبل السر آئے فما لہ من قوت ولا ناصر. ایک وقت آئے گا اس وقت ہم حساب کتاب کریں گے, اور وہ خاص دن ہے قیامت کا دن, اور کوئی کسی میں اتنی طاقت نہیں کہ اس کے حکم کی خلاف ورزی کر سکے. مگر ہمارے پاس مسلمانوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں میں ایسے ایسے قصے ہم نے پڑھے ہیں, آپ تعجب کریں. اب مولوی صاحب دھڑے لے کے سنا, اور ہم سب کو ایسے قصے بہت پسند, ہم چاہتے ہیں کہ کوئی آئے ایسی سنا کے چلے جائے. اب دیکھیے نا, کھری کھری باتیں ہوتی ہیں, آنے میں ہم تاخیر کرتے ہیں, ذرا کم سننے میں ملا تو اچھا ہے, زیادہ سن لیں گے علم بڑھ جائے گا, علم بڑھے گا عمل کرنا پڑے گا, عمل کرنا نہیں پڑ عمل نہیں کرے پکڑے جائیں گے. تو علم حاصل ہی مت کرو, دیر میں آؤ. اس وقت آؤ جب امام ممبر پہ کھڑا ہو, عربی خطبہ ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کیا ہے؟ خطبہ سنو خطبے سے پہلے آ جاؤ, عربی خطبہ ہونے سے پہلے. وہ یہ تقریر خطبہ نہیں ہے, معافی چاہتا ہوں. خطبہ وہ ہے جو ممبر پر کھڑے رہ کے دیا جائے گا. خطبہ ہوا, نماز ہوئی, اللہ اللہ اگلے ہفتے تک کے پورے گناہ معاف. اب جب بندے کو یہ فارمولے بتائے جائیں گے تو انہیں آ کے اس کا دماغ خراب ہوگا. الٹی سیدھی تقریریں سن کے مولانا, جب مولوی صاحب, جب مولوی صاحب, ہم کو تو مولانا کوئی کہتا نہیں, ہم کو کہنے کی بھی ضرورت نہیں, مولوی صاحب جب دیکھو جب ہمیں ایسا ڈراتے رہے, بلکہ مولوی صاحب خود ڈر گئے, اس لیے ڈرا رہے. اور اس لیے ڈرانے کے رسول نے فرمایا, لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ. تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ جو بات تمہیں اپنے لیے پسند ہو اپنے بھائیوں کو وہی بات نہ بناؤ جب تک ان کے لیے بھی وہی چیز پسند نہ کر. اس لیے بتا بنا کیا ضرورت ہے, ورنہ ہم بھی جبا خبا ڈال کے آتے اور ہمارے آنے سے آدھا گھنٹہ پہلے لوگ یہاں جمع رہے. کبھی ہوا ایسا؟ اتنے بڑے بڑے اسپیشل پروگرام کرے, اب تمام ساتھیوں کے ساتھ 8 بجے 7:30 آ کے کھڑے ہوئے ہیں انتظام کرنے کے لیے. ہمارے بندے ہلتے جلتے اپنے ساتھ. ابھی میرا خیال ہے ابھی نہیں شروع ہوا, 15 منٹ اور دیر سے جا سکتے, دین سیکھنے کا دینی معاملہ ہو رہا ہے یہاں پر, تو گانے کی محفل نہیں ہے, اور دین بھی خالص اللہ کا, اللہ کے رسول کی باتیں ہو رہی ہیں یہاں پر. ایک 5-10 منٹ پہلے آ کر اللہ کے گھر میں بیٹھ جائیں گے, نقصان ہوگا, اللہ ثواب نہیں دے گا اس کا, کتنی نیکیاں کھاتے میں لکھی جائیں گی. اور اتنا کانفیڈنس ہے کہ میں تو ویسے ہی اللہ والا ہوں, فلاں حضرت سے وابستگی ہے وہ تو مجھے ویسے ہی جنت میں جانا, ورنہ عقیدہ کیا سکھایا مولوی صاحب نے, قیامت کے دن حضرت بیٹھے بھی ہوں, ظاہر ہے میرے سے پہلے میرے حضرت جنت میں جانے والے ہوں, اللہ تعالیٰ کے فرشتے آئیں گے, حضرت آپ جنت میں جائیں گے, پلٹ کے دیکھیں گے کون کون میرے مرید ہیں, نہیں ہیں, نہیں نہیں وہ فلاں صاحب نہیں, ابھی تک نہیں ہے, وہ غلے میں بڑے بڑے نوٹ ڈالتے تھے انہوں نہیں ہیں, حالانکہ انہوں نے اسمگلر ہیں, وہ بڑے نوٹ ڈالنے والے اسمگلر ہیں, چوری کا 2 نمبر کا کاروبار کرتے ہیں. نہیں نہیں عقیدت تھی مجھ سے, نسبت تھی مجھ سے, پھر وہ نہیں جائے گا تو نہیں بولتا میں جاؤں, اللہ میاں کو بولتا میں نہیں جاؤں. ارے اب اللہ میاں اعوذ باللہ پریشان, ارے میرا اتنا محبوب بندہ جنت میں نہیں جائے گا, پھر میری جنت تو ویران ہو جائے گی. اچھا پوچھو ان سے کیسا کیوں نہیں جانا چاہتے, کیا شرطیں کیا؟ او فلاں فلاں امت جی, اچھا چلیے ان کے ساتھ جائے, چل اب اسمگلر بھی جنت میں جا کے وہاں پہ بھی کیا اسمگلنگ کریں گے, وہاں پہ بھی چوری کریں گے, ڈاکے ڈالیں گے, کیا کریں گے وہاں,
इसलिए कि जिसकी जो खसलत है, फितरत होती है, वो कभी नहीं बदल सकती। बंदर कितना बुढ़ा हो जाए, कुल्हाड़ी मारना नहीं छोड़ता। आपका क्या ख्याल है? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में हक बात करके गए और क़यामत में इन तमाम की सिफारिश करेंगे? इन तमाम की सिफारिश होगी और अल्लाह कबूल कर देगा? तो फिर अल्लाह को यह चैलेंज करने की जरूरत क्या थी? अलैहिस्सल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन, क्या मैं सब जजों से बेहतर जज नहीं हूं? क्या मुझे भी सिफारिश करके दबा दिया जाएगा? क्या मैं मालिक उम्मीदीन नहीं हूं? क्या कोई आकर मुझसे सिफारिश कर मैं उसकी बात मानूं, चाहे वो गलत हो सही? يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. مجال نہیں ہوگی کسی کی قیامت کے دن منہ کھولنے کی. ادھر تو سن رہے مولوی صاحب یہ قصے. ارے بخاری پڑھیے، ایک ایک نبی لڑ رہا ہے، آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام، انبیاء علیہ السلام لڑ رہے ہیں. نفسی نفسی، آج اللہ جتنا غضبناک ہے اس سے پہلے کبھی نہیں. جب انبیاء علیہ السلام کا یہ معاملہ ہوگا قیامت کے دن، تو پھر بزرگان دین تو بزرگان دین ہے بھائی. کوئی بزرگان دین کو تو ایک طرف رکھیے، صدیق اکبر کسی نبی کے برابر نہیں ہو سکتا. نبی کو اللہ نے چنا بنایا ہے، تو پھر ہم نے ہر کسی کو اللہ کے سفارش بنا، اور رہتی سفارش کہ اللہ ان کی ناراضگی میں اللہ کی رضا مندی، ناراضگی ان کی رضا مندی میں اللہ کی رضا مندی، ایسا کیسے ہوگا؟ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم نے قرآن پورا پڑھا نہیں ہے، سمجھا نہیں. کسی کا پڑھیے، میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں، کسی کا ترجمہ تفسیر پڑھیے جو اردو میں مروج ہے. اردو کی بات کر رہا ہوں، جس میں کہ انگریزی کے اندر بہت سارے عربی الفاظ کا صحیح ترجمے کے لیے لفظ ہی نہیں ملتا. وہاں قیامت کے دن یہ معاملہ پیش آئے گا. انہ لقول فصل، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو قرآن بھیجا گیا ہے بڑے فیصلہ کن کتاب ہے. وما ہوا بالحزن، یہ ہنسی مذاق دل لگی نہیں، کھیل مذاق نہیں، کہ تم جوش میں آ کے بچے کو حافظ تو بنا دیے، زندگی بھر وہ حافظ پڑھ پڑھ کے پیسے اپنی گھر کو چلا رہا ہے، اپنی روٹی روزی کما رہا ہے، لیکن اللہ کی کتاب کو سمجھنے کی توفیق نہیں، اس کو کیوں الزام دے ہم؟ خود ہم کس، ہم میں سے کون سا ایسا فرد ہے جو ہاتھ اٹھا کرے مجھے ایک بھی سورہ یاد نہیں، نماز کیسا پڑھتے؟ اللہ میاں سے بھی اشاروں میں باتیں کرتے کیا؟ سورہ فاتحہ پڑھنے کی وجہ یوں یوں چلتا. سورہ فاتحہ تو یاد ہوگی، سورہ اخلاص تو یاد ہوگا، قل اللہ ہو، یہ تو بچپن میں یاد دلائے، سن سن کے یاد ہو جاتا بھائی، سن سن کے. تو کون تھا ایسا مسلمان ہے جسے قرآن کے کچھ حصہ یاد نہیں ہے؟ کتنے نے کوشش کی اس حصے کو سمجھنے کے لیے؟ اللہ فرما رہا انہ لقول فصل، بڑی فیصلہ کن کتاب میں نازل کیا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، یہ کوئی آسان کتاب نہیں ہے. دیکھیے، ہم کو جو بتایا گیا وہ چھوڑ دیجیے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرما رہے ہیں؟ میرے بعد جو نبی آئے گا اللہ تعالیٰ اس کو آپ کی ہی شریعت دے کر بھیجے گا، آپ کی شریعت. اللہ جتنا رحمان و رحیم ہے اتنا ہی قہار و جبار بھی، رحمان و رحیم کے ساتھ مالک یوم الدین بھی. اسی لیے اللہ صاف صاف فرماتا ہے کہ اتنا میرے کو رحمان مت سمجھو کہ تم گناہوں پر بے باک ہو جاؤ، اتنا مجھے خوار مت سمجھو کہ حیبت میں کوئی کام ہی نہیں کرو، دنیا میں زندگی بسر کرو اور بین ازالی کا خواہ درمیانی راستہ اختیار کرو، تب کہیں جا کے تمہیں کامیابی ہوگی. یہ قرآن فیصلہ کن کتاب ہے، اور اسی کی بنیاد پر تمہارا قیامت کے دن فیصلہ ہوگا. القرآن حجت لک او علیک، یہ قرآن یا تو تمہارے حق میں گواہی دے گا یا تمہارے خلاف گواہی دے گا. وما ہوا بالحزل، یہ کھیل کود کی دل لگی کی کتاب نہیں ہے. اب آ رہی ہے وہ آیت جو میں نے جس کی بنیاد بنا کر دیا، انہم یکیدون کیدا واکید کیدا. یہ مکے والے کوئی چال چلنا چاہ رہے ہیں، ہم بھی ایک چال چل رہے ہیں. فمہل الکافرین امہلہم رویدا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر صبر کر لیجیے، تھوڑی محلت مہل، تھوڑی مہلت دیجیے ان کافروں کو جو انکار کرے، آپ کا انکار کریں، آپ کا انکار نہیں کریں، اللہ کے کلام کا انکار کریں، اللہ نے جو آپ کا رسول بنایا اس اللہ کے حکم کا انکار کریں، ان کو تھوڑی سی مہلت دے دیجیے. مکے والوں نے چال چلی، اور چال یہ تھی، اپنے اپنے بچوں کو بلایا، جو آپ کو
पता भी है, जानते हैं, बात दोहराई जा चुकी है। इब्तदाई 3 साल की तबलीग के बाद, खामोश तबलीग के बाद, जब पता चला कि कितने लोग मुसलमान, 120 से लेकर 130 अफराद मुसलमान हुए, और तकरीबन उनकी बड़ी 100 अफराद की तादाद नौजवानों की है, उनकी उम्रें 20 और 30 साल के दरमियान। रसूल अकरम को जो उम्मती मिले हैं नौजवान तबका, अब जो बकाया 10 बच गए हैं उनमें से कुछ उम्र रसीदा, जैसे कि रसूल अकरम से जो सबसे छोटे हैं 2.5 साल छोटे हजरत अबू बकर सिद्दीक। रसूल अकरम की उम्र 40 है, नबूवत 40 साल से शुरू हुई, तो हजरत सिद्दीक कितने के हो गए? 35.5, 2.5 साल छोटे हैं। हजरत उमर 13 साल छोटे हैं। तो मेजॉरिटी जो ईमान लाने वालों की भी है वो नौजवानों की। नौजवानों को वालदैन ने बुलाया, क्या बात है बाप दादा के जिनको तुमने छोड़ दिया, नया तरीका इख्तियार किया, ऐसे कैसे होगा? अगर क्या है उसके अंदर, मतलब क्या, एक अल्लाह को मानना है, एक अल्लाह के वाला तमाम तालीमात को, तमाम खुदाओं का इनकार है, ला इलाहा इल्लल्लाह, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना है, और इसलिए मानना है कि क़यामत होगी, आखिरत में तमाम इंसानों को जिंदा किया जाए, और कुछ तालीमात, हाँ और तालीमात, अल्लाह के बाद सबसे बढ़कर ख्याल रखा जाएगा अपने वालिदैन का। रब यानी सगीरा, वो तुम्हारे दुनिया में खुदा है, छोटे खुदा है, रब यानी सगीरा, उनके लिए दुआ करो, रब इरहमहुमा कमा रब यानी सगीरा, ये दुआ करते हैं, कुरान की दुआ। मैं नहीं कह रहा हूँ कि वालदैन वाल खुदा के दर्जे में, अल्लाह फरमा रहे और रसूल अकरम फरमा रहे, अगर मैं किसी को सदके का हुक्म देता तो वो औलाद को हुक्म देता कि वालदैन को सदका, लेकिन मेरी शरीयत में सदका हराम है, रसूल अकरम की शरीयत में सदका हराम है। हो सकता है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने में हलाल था, वो अल्लाह का अल्लाह की मर्जी है, जो चाहे अल्लाह हुक्म दे सकता है, अल्लाह को रोकने वाला कोई नहीं, अल्लाह को सवाल करने वाला कोई नहीं, वो अल्लाह, हम सब मखलूक है, मखलूक सवाल नहीं कर सकते। जब जैसे ही लोगों ने बताया कि माँ बाप की रजामंदी में खुदा की रजामंदी है, माँ बाप की नाराजगी में खुदा की नाराजगी है, माँ बाप ने एक चाल चली, चलो जाओ हम तुमसे नाराज, अब उस वक्त तक तुमसे राजी नहीं होंगे जब तक कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को छोड़कर बाबा आबा अजदाद के दीन पर वापस ना आओ। बस किसी की वालदा धूप में बैठ गई, किसी के वालिद साहब नाराज हो गए, अब धूप में बैठने वाली खातून ने कहा कि आज के बाद मैं धूप में से हटूंगी, ना खाना खाऊंगी, ना पानी पीऊंगी, ना सर में तेल डालो। अब अरबस्तान की कड़ी धूप में एक बूढ़ी औरत अगर धूप बैठी रहे चंद घंटे तो क्या हाल होगा, बेहोश हो जाएगी, ज्यादा उम्र रसीदा होगी तो इंतकाल हो जाएगा। सहाबा का मतलब ये नहीं है कि वो बशर नहीं थे या जज्बात हमारे जैसे नहीं, हम जैसे अपने वालदैन को चाहते, वो भी अपने वालदैन को चाहते थे, उनसे मोहब्बत करते थे, रोते हुए आगे अल्लाह के रसूल मैं अपनी माँ को बहुत चाहता हूँ, और वो जिद करके बैठी है, और वो कुरान से हमारी दलील को हमारे खिलाफ इस्तेमाल करेगी, देखो तुम कह रहे हो कि माँ बाप की रजामंदी में खुदा की रजामंदी है, माँ बाप की नाराजगी में खुदा की नाराजगी, तो हम तुमसे नाराज हैं, अब मैं आप कह रहे हैं कि मैं जन्नत में जाऊँ एक अल्लाह को मान कर, माँ कह रही है कि बाप कह रहे हैं कि इतने खुदाओं को मानो, अब मैं करूँ तो क्या करूँ? अल्लाह ने सूरह लुकमान उतार दिया, وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ، باقاعدہ بڑا سورہ ہے، انشاءاللہ اس پر گفتگو ہوگی، آج اس سورہ تاریخ پر گفتگو ختم ہو رہی ہے، ہم اس مسجد کے ایک مصلی بھی کافی عرصہ رہے ہیں، مسقط کی بڑی پرانی شخصیت ہیں، ہمارے بھی بڑے کرم فرما رہے ہیں شیر علی صاحب، برسوں تک انہوں نے کیٹرنگ کا کام کیا ہے، گزشتہ ہفتے سے میں ابھی مجھے صبح میں اطلاع ملی ہے، سلیم صاحب شاید اس وجہ سے نہیں آئے، صبح مجھے انہوں نے میسج دیا کہ وہ گزشتہ اتوار کو ان پر اٹیک ہوا ہے دماغ پر، اور شاید دماغ میں کوئی کلاٹ ہوا ہے، تو تقریباً بے ہوش، ایک ہفتے سے وہ بے ہوشی کے عالم میں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے خیر، ہماری دعا ہے پروردگار انہیں صحت اور تندرستی کے ساتھ جلد سے جلد صحت کاملہ اور عاجلہ کے ساتھ ان کے گھر پہنچا، ورنہ ان کے حق میں تو بہتر سمجھتا ہے، اپنے بہترین فیصلے فرما اور ان کے گھر والوں کو اپنے فیصلوں پر راضی فرما، آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔